اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سيكار العالم لنا ما ضايا واسع الكرام مولا يا صاحب البردات المختار قد ختمت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ اس بات کا اعلان کیا گیا تھا کہ 24 ستمبر کو تبرکات مقدسہ کی زیارت کا اہتمام کالی مسجد شاہ بازار میں کیا جائے گا، چنانچہ اسی مناسبت سے نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ تمام حد و عادات کو محفوظ رکھتے ہوئے اس زیارت کا اہتمام کالی مسجد شاہ بازار میں کروایا گیا. کثیر تعداد میں عقیدت مندان و عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبرکات مقدسہ کی زیارت کا شرف حاصل کیا، اس کی برکتیں اور سعادتیں حاصل کی، اور یہی تبرکات کی زیارت کا ایک اور مرحلہ بتاریخ 12 ربیع الاول شریف کو بمکان بھائی کفن والے منعقد کیا جا رہا ہے، اور ان کا مکان گڈی لین اورنگ آباد میں واقع ہے. لہذا پھر عاشقان رسول سے، اور یہ بالخصوص یہ خواتین کے لیے یہ زیارت کا اہتمام کروایا جا رہا ہے، یہ بات واضح رہے، اس کو یاد رکھیں کہ یہ زیارت صرف خواتین کے لیے کروائی جا رہی ہے بتاریخ 12 ربیع الاول شریف اب مکان بھائی کفن والے بعد نماز عصر تا مغرب گڈی لین میں یہ زیارت کا اہتمام کروایا جائے گا. لہذا میں گزارش کروں گا ہماری ماؤں اور بہنوں سے کہ زیارت کی سعادت سے بہرمند ہوں اور فیوض و برکات حاصل کریں.